بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم اسٹوڈینٹس، ہاؤ آر یو؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن اسٹوڈینٹس. آج ہم اپنی آن لائن ود کمپیوٹرز بک 2 کا پیج نمبر اوپن کریں گے 10. ٹھیک ہے جی اسٹوڈینٹس، پارٹ سی تک ہمارا کمپلیٹ ہو گیا تھا. آج ہم اپنا کریں گے پارٹ ڈی، آنسر دی فالوئنگ کوسچنز. ٹھیک ہے، کوسچنز کے آنسرز بتانے. سب سے پہلے آج ہم نے اپنا کرنا ہے کوسچن نمبر 1، واٹ از آ کمپیوٹر. اسٹوڈینٹس یہ کوسچن ہم اپنی نوٹ بک پہ بھی کر چکے ہیں. ٹھیک ہے، آ کمپیوٹر از این الیکٹرانک ڈیوائس. کمپیوٹر ایک بجلی سے چلنے والی ڈیوائس ہے، بجلی سے چلنے والا آلہ ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس، کوسچن نمبر 1 ہے. آپ نے اپنا اس کا پیج نمبر 10 بک پہ کوسچن نمبر 1 کے نیچے اس کا آپ نے آنسر لکھنا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کو آپ نے اچھے سے لرن کرنا ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ انشاءاللہ ہم کل کریں گے. اللہ حافظ.